کون بانی سکینہ ہے؟ وہ بانی سکینہ کہ جو عباس کی بہت لاڈلی تھی. عباس کی شہادت کے بعد سکینہ نہیں سوئی، کہتی تھی بھیا سید سجاد مجھے امو کے جانے کے بعد بابا کا وہ جملہ یاد آتا ہے کہ جب میرے بابا نے میرے امو کی شہادت کے وقت کہا تھا کہ عباس آج کے بعد وہ آنکھیں چین سے سوئیں گی جو تیرے خوف سے زیادہ کرتی تھی، اور آج کے بعد ہم اہل حرم، ہماری مائیں بہنیں بچیاں بچے جاگیں گے اور نہیں سوئیں گے. بی بی سکینہ فریاد کرتی ہے غازی عباس کے حرم کے سائے میں کھڑے ہو، اے بعد سبا جاگی ہم کو بتانا شام گئی
آئے ہیں، میں کراچی سے آیا ہوں، مستقل سفر کر کر کے پڑھ پڑھ کے تھک گیا ہوں، لیکن ہمت دیتی ہے مجھے وہ بیوی کی، وہ بیوی کا سفر کہ میں نے اتنے نحے نہیں پڑھے نہ پڑھ سکتا ہوں جتنے نحے شام کے بازار میں کرتے ہوئے